وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاريخ 17/3/2019 كتاب الأصول الثلاثة، اليوم الآخر پر ایمان، آخرت کے دن پر ایمان لانے کا معنی اور مفہوم اور اس کے تقاضے کے دائرے میں، ایک تقاضا آخرت کے دن پر ایمان لانے کا یہ ہے کہ آخرت کے دن میں ہونے والے جو کام ہیں اس پر ہم یقین رکھیں، ہمارا ایمان ہو. انہی کاموں میں سے ایک کام ہے میزان کا پایا جانا. آخرت کے اندر اللہ رب العالمین اعمال کو تولے گا. اگر معمولی بھی، ذرہ برابر بھی خیر کیا ہے انسان نے تو وہ بھی تولا جائے گا، اگر ذرہ برابر برائی اس نے کیا ہوا ہے تو اللہ رب العالمین اسے بھی تولے گا. یہ حقیقی ترازو ہوگا، میزان یعنی ترازو. یہ حقیقی ترازو ہوگا، جس کی زبان ہوگی بولے گا وہ ترازو، اور اس کے دو بازو ہوں گے جس میں چیزوں کو تولا جائے گا، رکھا جائے گا. اس حوالے سے قرآن مجید کی آیات اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں. چند ایک آیات اور احادیث ذکر کرنا مناسب ہے. اللہ رب العالمین نے سورہ انبیاء آیت نمبر 47 میں فرمایا: وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. اور اللہ رب العالمین اپنے بارے میں فرماتا ہے کہ ہم قیامت کے روز انصاف کے، انصاف کو قائم رکھنے کے لیے ترازو کو قائم کریں گے. فلا تظلم نفس شیئا، اس لیے کسی بھی نفس پر کچھ بھی ظلم نہیں ہوگا، ترازو میں سب کچھ تول لیا جائے گا. ایک اور آیت سورہ قارعہ میں اللہ نے فرمایا: فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. سورہ انبیاء آیت نمبر 47: فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. وہ شخص جس کا ترازو خیر کا بھاری ہوا، فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، تو وہ ہنسی خوشی کی زندگی میں ہوگا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، اور جس کا ترازو ہلکا ہوگا، فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، تو اس کے لیے ہلاکت اور بربادی ہے. اس سے معلوم ہوا کہ اللہ رب العالمین قیامت کے روز تولے گا، معاملات سارے کے سارے اسی ترازو پہ رکھے جائیں گے. ایک روایت ہے حضرت ابو ہریرہ کی، صحیح بخاری اور مسلم میں، فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی آخری روایت ہے: کلمتانی حبیبتانی الی الرحمن، دو کلمے ہیں اللہ کو بڑے پیارے ہیں. خفیفتانی علی اللسان، زبان پر وہ دونوں کلمے بہت ہلکے ہیں. ثقیلتانی فی المیزان، پر میزان کے اندر وہ بھاری ہیں. کیا ہے وہ دو کلمے؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللہ کی تعریف کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کرنا، اور عظمت والے اللہ رب العالمین کی تسبیح بیان کرنا. اس روایت سے بھی معلوم ہوا کہ میزان میں یہ سارے اعمال اللہ رب العالمین کے ہاں تولے جائیں گے. اسی طریقے سے ایک روایت مسند احمد وغیرہ کی ہے جو کہ ثابت ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک درخت پر چڑھ گئے، مسواک کا درخت، جو پیلو کا مسواک ہے، اور ان کی دونوں پڈلیاں بہت کمزور تھیں، ہلکی تھیں،
درخت پر چڑھنے کے بعد تیز ہواؤں سے ان کے پیر ہلنے لگے، تیز ہواؤں کی وجہ سے پیر ان کے ہلنے لگے، تو باقی صحابہ جو نیچے کھڑے تھے یہ کیفیت دیکھ کر ہنس پڑے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا مما تضحکون، ہنس کس لیے رہے ہو؟ لوگوں نے کہا یا نبی اللہ من دقت ساقیہ، ان کی دونوں پڈلیوں کو، ان کی دونوں پتلی پڈلیوں کو دیکھ کر کے ہم ہنس رہے ہیں کہ ہلکی پھلکی پڈلی ہیں اور ہواؤں کے جھونکوں کو بھی وہ برداشت نہیں کر پا رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا یرحمک اللہ، والذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لہما اثقل فی المیزان من احد، یہ دونوں پڈلیاں اللہ کے ترازو میں احد پہاڑ سے زیادہ وزنی ہیں۔ یہ دونوں پڈلیاں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پڈلیوں کے بارے میں آپ نے فرمایا، یہ دونوں پڈلیاں اللہ رب العالمین کے ترازو میں احد پہاڑ سے زیادہ وزنی ہیں۔ اس سے معلوم یہ ہوا کہ وہاں چیزوں کو تولا جائے گا۔ سارے نصوص کو سامنے رکھنے کے بعد کتاب و سنت کے جو بھی نصوص ہیں، خلاصہ میزان کے حوالے سے جس کا اعتقاد رکھنا ہمارے لیے واجب ہے، کل تین طرح کی باتیں کھل کے آتی ہیں۔ کتنی؟ تین طرح کی۔ نمبر ایک کہ انسان جو کچھ بھی خیر یا شر کرے گا وہ سب تولا جائے گا، پہلی بات یہ ہے کہ اس کے سارے اعمال تولے جائیں گے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے یہ بات بہت واضح طور پر کھل کے سامنے آئی، جو بھی میں نے ذکر کیا صحیح بخاری کی آخری حدیث ثقیلتانی فی المیزان، کہ یہ دونوں کلمے اللہ کے میزان میں بہت بھاری ہیں۔ تو کلمہ کیا ہے، عمل ہے یا نہیں؟ انسان زبان پر ان کلمات کو اگر لاتا ہے تو کلمات کا زبان پر لانا یہ عمل ہے۔ تو یہ دونوں کلمات اگر زبان پر انسان لاتا ہے یعنی ان پر عمل کرتا ہے تو وہ میزان کے اندر تولے جائیں گے، یعنی انسان کے سارے اعمال اللہ کی میزان پہ رکھے جائیں گے۔ نمبر دو، فرشتے جس رجسٹر میں انسان کے اعمال کو لکھتے ہیں وہ سارے رجسٹر میزان پر رکھے جائیں گے۔ دفتر رجسٹر جس میں چیزیں نوٹ کی جاتی ہیں، ابھی آپ لکھ رہے ہیں، ایسے فرشتے بھی لکھتے ہیں۔ تو جس رجسٹر پر فرشتے انسان کے سارے اعمال درج کرتے ہیں، میزان میں وہ رجسٹر بھی رکھے جائیں گے۔ ایک تو یہ ہوا کہ اعمال تولے جائیں گے، خیر کا عمل ایک پلڑے میں اور شر کا عمل دوسرے پلڑے میں۔ دوسری بات یہ ہے کہ میزان کے علاوہ ایک اعمال کے علاوہ ایک اور چیز تولی جائے گی، اور وہ ہے صحائف، رجسٹر، بندوں کے خیر اور شر کے صحائف جو ہیں وہ سب کے سب تولے جائیں گے۔ مشہور روایت اور جسے حدیث البطاقہ کہتے ہیں، وہ اس بات کی بہت واضح دلیل ہے۔ عبداللہ بن عامر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اپنے بندوں میں سے ایک بندے کو چنے گا، ایک بندے کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں میں سے، اسے آواز دی جائے گی سارے لوگوں کے مجمع میں، اس کا نام لے کر کے اسے پکارا جائے گا اور وہ حاضر ہوگا، اس کی نگاہوں کے سامنے اس کے جتنے بھی صحائف ہیں، اعمال کے رجسٹر ہیں، وہ سارا کا سارا اس کے سامنے کھول دیا جائے گا۔ وہ رجسٹروں کی تعداد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 99 رجسٹر ذکر کیا ہے، 99 سجلاً۔ ہر رجسٹر کا حال یہ ہوگا کہ انسان کی نگاہ جتنی دور تک پہنچتی ہے وہاں تک اس رجسٹر کی لمبائی اور چوڑائی ہوگی، یعنی اس کے اندر بندوں کے اعمال نوٹ کیے ہوئے ہوں گے، خیر اور شر۔ تو کہاں تک یہ رجسٹر ہوگا؟ جہاں تک اس کی نگاہ جائے گی لمبائی اور چوڑائی کے اعتبار سے۔ اللہ پوچھے گا
क्या इसमें से कुछ ऐसी भी चीज़ है जो तुमने ना किया हो? उसने कहा ला या रब। पूछेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन, क्या मेरे मुहाफिज फरिश्तों ने तुम्हारे ऊपर जुल्म तो नहीं किया, कुछ ऐसी चीज़ें नोट कर ली हों? कहेगा ला या रब। फ़यकूल अलका उज़्र अव हसना, क्या कोई उज़्र है पेश कर सकते हो कि ये गलतियाँ ये गुनाह जो तुम्हारी अपनी ज़िंदगी के अंदर सरज़द हुई, कोई उज़्र है या कोई ऐसी नेकी जो तुम ज़िक्र कर सकते हो? तो आदमी मबहूत हो जाएगा, हैरत में आ जाएगा और उसके समझ में ना आएगा कि क्या कहूँ। वो ये कहेगा ला या रब, कोई चीज़ नहीं है, ना कोई उज़्र है और ना कोई नेकी है। अल्लाह फरमाएगा भला इन्ना लका इंदना हसनतन वाहिदा, हाँ तुम्हारी एक नेकी है जो हमारे पास महफूज है। ला ज़ुल्म अलैका अल्योम, आज के दिन तुम्हारे ऊपर कोई जुल्म नहीं होगा। फतुख़रज लहू बिताका, एक छोटा सा कागज़ का टुकड़ा निकाला जाएगा, फ़ीहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, उस बिताके के अंदर ये कलिमा लिखा होगा। फ़यकूल, रावी कहते हैं फ़तूदउ सिजिल्ला तो फ़ी किफ़ा, ये 99 रजिस्टर तराजू के एक पलड़े में रखा जाएगा, वल बिताका तो फ़ी किफ़ा, और ये छोटा सा कागज़ का टुकड़ा मीज़ान के दूसरे हिस्से में रखा जाएगा। काल फताशति सिजिल्लात, जितने भी रजिस्टर हैं ये सारे के सारे हल्के पड़ जाएंगे। वसक़ुलत अल-बिताका, और ये छोटा सा टुकड़ा ये भारी हो जाएगा। वला यस्कुलु शैउन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और बाज़ रवायत में है वला यस्कुलु शैउन मा इस्मिल्लाह, कोई भी चीज़ अल्लाह के नाम के साथ उसको उसके ऊपर भारी नहीं पड़ सकती। जहाँ रब का नाम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलिमा है, उस कलिमे के साथ अगर किसी और चीज़ का मुकाबला किया जाएगा तो उसकी बराबरी करने वाला, उसके ऊपर भारी पड़ने वाली कोई चीज़ नहीं है। वला यस्कुलु शैउन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये रिवायत मुसनद अहमद वगैरह की है और साबित है रिवायत। इससे मालूम यह हुआ कि जहाँ इंसान का अमल तोला जाएगा, वहीं इंसान के वो सहाइफ़ जिसमें फरिश्ते उसके आमाल को लिखते हैं वो भी तोले जाएंगे। ये दो चीज़ें हुई। तीसरी चीज़ जो तोली जाएगी वो बजाते ख़ुद इंसान होगा, बजाते ख़ुद इंसान होगा, उसे तोला जाएगा, यानी इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन उस तराजू में खड़ा करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में फ़रमाया सूरह कहफ आयत नंबर 105, फ़ला नुकीम लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, फ़ला नुकीम लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, यानी उन कुफ़ार का कोई वज़न नहीं होगा, खड़ा किया जाएगा उनका कोई वज़न नहीं रहेगा, हल्के होंगे, क्योंकि वहाँ वज़न वो उन आमाल की बुनियाद पर होता है जो अच्छे या बुरे हैं। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत, वो वाक़या दरख्त पर चढ़ने वाला और उनकी हल्की पिड़लियों वाला, वो गुज़र चुका है और उसके अंदर ये बताया गया है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इनकी ये दोनों पिड़लियाँ जिन्हें तुम हल्की और मामूली देख रहे हो, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के मीज़ान के अंदर उहद पहाड़ से ज़्यादा वज़नी होंगे, यानी मीज़ान में इंसान को भी खड़ा किया जाएगा और उसके मद्दे मुकाबिल में अगर उहद पहाड़ भी हो तो हल्का पड़ेगा, क्योंकि इंसान ने अपनी ज़िंदगी को रब की इताअत और बंदगी के ज़रिए से आबाद रखा है। तो इस तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की यहाँ ये तीन तरह की चीज़ें हैं जो तौली जाएंगी, उस मीज़ान के अंदर रखी जाएंगी, जो उस दिन अदल और इंसाफ को कायम करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन रखेगा। हमारा इस पर ईमान है, यकीन है ऐसा ही होगा, और तौलने के साथ साथ उस इंसान को बिशारत मिलेगी, खुशखबरी मिलेगी कि हाँ वो कामयाब हुआ या नाकाम हुआ, जैसा कि हदीसुल बिताका की रिवायत के ज़रिए से हमें मालूम हुआ। ये है मीज़ान के हवाले से
اہل سنت والجماعت کا صاف ستھرا عقیدہ، وہ اس کا انکار نہیں کرتے نہ ہی اس کی کوئی تاویل کرتے ہیں، بلکہ اس کو حقیقی میزان اور ترازو مانتے ہیں کہ ایسا ہی ہونے والا ہے اور اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے۔ جی سارے لوگوں کو، مومن کو بھی اور کافر کو بھی۔ ایک حسن البصری کی یہ آتی ہے کہ وہ کسی بچے کے جنازے میں یہ دعا کیا کرتے، اللہم سکل ہوں سکل سکل بھی موازی نہ ہوں، ان کے ماں باپ کے لیے اس بچی کو میزان میں وزن کر دیں۔ جی یعنی اس بچے کے ذریعے سے اللہ ان کے میزان کو بھاری بنا دے۔ ظاہر سی بات ہے بچے کے ذریعے سے اس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ وہ دعائیں کرے، وہ اچھے اور بھلے کام کرے جس کا ذریعہ اور سبب اس کے والدین بنے ہیں، تو یہ چیزیں اس کے میزان کو بھاری کرنے کا ذریعہ اور سبب بن جائیں گی۔ اگر بچے اچھے ہیں تو والدین کے گزر جانے کے بعد بھی انہیں یاد رکھتے ہیں، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، ان کے لیے خیر کا کام کرتے ہیں، صدقات و خیرات کرتے ہیں، اور وہ ذریعہ اور سبب بن جاتا ہے یہ سارا کا سارا عمل بچے کا والدین کے میزان کے بھاری اور وزنی ہونے میں۔ بسم اللہ۔ جو جنت کی ہوگا اس کے لیے جنت کی کھڑکیاں کھول دی جائیں گی، یہ ایک طرح کی بشارت ہے کہ وہ جنت ہی ہے۔ پھر میزان میں بھی اسے توڑا جائے گا اور اس کے اعمال توڑے جائیں گے، تو اس میں بھی اس کو بشارت ملے گی، تو صحیح طریقے سے اس کو بشارت کب ملے گی کہ وہ جنت ہی ہے؟ حضرت ابو بکر کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، ابو بکر فی الجنہ، کیا اس میں ہمیں کوئی شبہ ہے؟ عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، اشر مبشرہ کا نام لے لے کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ سب جنتی ہیں، لیکن خوف سے کانپ رہے ہوں گے، باوجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت کے۔ جو جتنے ہی زیادہ اللہ کا مطیع و فرما بردار ہوتا ہے وہ اپنی معمولی معمولی کوتاہیوں کو احد پہاڑ جیسا محسوس کرتا ہے، ہر کمی اور کوتاہی پر اس کی سخت نگاہ ہوتی ہے کہ کہیں اس کی وجہ سے ہم وہیں ہلاک و برباد نہ ہو جائیں۔ دنیا میں جو جتنے ہی زیادہ خوف زدہ ہوتا ہے آخرت میں اسی قدر اللہ اسے بے خوف بنا دیتا ہے، یہ انسان کی ایک فطرت ہے، اللہ نے اس پر پیدا کیا ہوا ہے، اور دنیا میں ہی جو جتنا ہی بے خوف ہوتا ہے آخرت میں وہ اسی قدر خوف اور ہراس میں مبتلا ہوتا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ جو چیزیں اس سے پہلے گزر چکی ہیں اس پر ایمان اور یقین نہیں ہے، ہے، لیکن انسانی فطرت ہونے کے ناطے جب تک کہ آخری شکل میں انسان نہیں پہنچ جاتا اسے دہشت اور خوف لاحق ہوتا، کہیں کوئی ایسی چیز نہیں جس کی بنیاد پر ہمیں پکڑ لیا جائے، اور اس دن معمولی سی سزا بھی انسان کے لیے بہت معنی رکھتی ہے۔ تو یہ سارے کے سارے معاملات ہونے ہی والے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ اس سے پہلے کا جو معاملہ ہوا ہے اس میں کوئی شک اور شبہ ہے، کوئی شک نہیں ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قبر کے پاس سے گزرتے تھے تو روتے تھے اتنا کہ اس سے ان کی داڑھی تر ہو جائے، حالانکہ یہ وہی حضرت عثمان ہیں جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فرشتے ان کے حیا اور شرم سے شرم کھاتے ہیں، فرشتے بھی، اور انہیں جنت کی بشارت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا دی، جب جب کوئی معاملہ پیش آیا اور انہوں نے اپنا مال اور دولت لٹایا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بشارت سنائی۔ ان سب کے باوجود خوف ان کے دل و دماغ پر اس قدر غالب رہا، کیونکہ نیک انسان وہی ہو سکتا ہے کہ اس کام کو جو اللہ رب العالمین نے فرض کیا ہوا ہے یا رب کی پسند ہے، جب تک ان کاموں کو دل و جان کے ساتھ وہ نہیں کرتا اس کے دل کو سکون اور اطمینان حاصل نہیں ہوتا، اس کے خلاف کے حوالے سے وہ ہمیشہ خائف رہتا ہے، ڈرا ہوا رہتا ہے۔
اور وہی مرحلہ بعد میں بھی آتا جائے گا. اور اسی لیے آگے آئے گا کہ صراط پل صراط پر گزرتے ہوئے انبیاء کے علاوہ کسی کی زبان نہیں کھلے گی, سب ڈر اور خوف میں ہوں گے, منظر بہت خطرناک ہوگا. صرف انبیاء کی زبان کھلے گی اور وہ صرف یہ کلمہ اپنی زبان پر آئیں گے, ربی سلم سلم, اے میرے رب سلامتی عطا فرما, اے میرے رب سلامتی عطا فرما, صرف اتنی سی بات وہ کہیں گے. اس کے علاوہ کسی کے اندر اتنی تاب نہیں ہوگی کہ وہ زبان تک کھول سکے. تو کتنا بھی انسان نیک ہو پر سامنے کی حالت سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا. اب شیر اگر آ جائے تو انسان کے اندر کا جو خوف ہے وہ اس کو چھپا نہیں سکتا, باوجود اس کے کہ وہ پہلوان ہے, وہ شجاع ہے, ساری قوتیں اس کے اندر موجود ہیں, لیکن اپنے اندر کے خوف کو دیکھیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کیا ہوا کہ جب ان لوگوں نے اپنی اپنی رسیوں کو زمین پر ڈالا اور وہ سانپ بن کر کے اور ازدہے بن کر کے دوڑنے لگے تو موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے اور الٹے پاؤں وہ پلٹ گئے. اللہ رب العالمین نے کیا کہا, القیہ یا موسیٰ, اسے ڈال دو جو آپ کے ہاتھ میں ہے. اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہی کیا. تو خوف ان کے دل کے اندر جو پیدا ہوا یہ انسان کی طبعی اور فطری خوف ہے جو کسی بھی منظر کو سامنے دیکھنے اور پانے کے بعد وہ اس سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتا, یہاں تک کہ آخری فیصلہ ہو جائے کہ اب اس کے بعد کوئی معاملہ نہیں ہے کہ جہاں سے ہمیں گزرنا ہے. اور اللہ رب العالمین نے سب کے ساتھ چونکہ ایک جیسا معاملہ رکھا ہوا ہے, جو اچھے ہیں اچھے اعمال کی بنا پر وہ آسانی کے ساتھ اس سے گزر جائیں گے, پر سب لوگوں کو ایک جگہ کھڑا کیا جائے گا تاکہ ہر ایک کے ساتھ وہاں حساب و کتاب کا معاملہ کیا جا سکے اور لوگ اسے دیکھ سکیں. سارے لوگوں کے بیچ میں ان کا حساب کتاب ہوگا, لوگ اسے دیکھیں گے, لوگ اسے سنیں گے. اور وہاں پر جب یہ منظر ہوگا, جب 10-20 لوگوں کے بیچ میں اگر کسی کی کوئی بات لائی جائے اور وہ خوفزدہ ہوتا ہے, وہاں تو ساری مخلوق اکٹھا ہوگی, ایک جگہ موجود ہوگی, ان کے بیچ میں ان کا حساب و کتاب ہوگا, ان کی چیزیں لائی جائیں گی تولی جائیں گی, تو وہاں ڈر اور خوف تو ہر ایک کو لاحق ہوگا ہی. ہر ایک کو اپنی زندگی کی ساری چیزیں یاد آئیں گی کہ ہم نے کتنا اچھا کیا ہے کتنا غلط کیا ہے, کہیں اس کی بنیاد پر اللہ ہماری پکڑ نہ کر لے. آئیے اس کے بعد ایک اور مرحلہ ہے اور وہ ہے مرحلہ شفاعت کا. محشر کے اندر جب سارے کے سارے لوگ اکٹھے ہوں گے میدان میں, سارے لوگوں کو جمع کیا جائے گا, تو وہاں لوگ اپنے اپنے اعمال کے اعتبار سے پسینے کے اندر شرابور ہوں گے. وہاں کچھ خوش نصیب بھی ہوں گے جنہیں اللہ رب العالمین کے عرش کے نیچے سایہ ملے گا, وہاں ایسے بھی خوش نصیب ہوں گے جنہیں اس سخت گرمی کے موقع پر پانی بھی میسر ہوگا. یہ نعمتیں بھی حاصل ہوں گی اور یہ تکلیفیں اور مشقتیں بھی حاصل ہوں گی. یہ ساری کی ساری چیزیں میدان محشر میں ہوں گی. وہاں ایک بہت بڑی چیز ہوگی جس کے لیے سارے کے سارے لوگ پریشان ہوں گے, اور وہ ہے کہ سارے لوگوں کے معاملات کا فیصلہ ہو جائے. جو بھی فیصلہ ہے وہ ہو جائے, اس لیے کہ وہاں کا منظر بہت ہی ہولناک ہوگا, بڑا ہی خطرناک ہوگا, ہیبت ناک ہوگا. تو اس معاملے کو لے کر کے لوگ آدم علیہ السلام, نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام, ان سب کے پاس جائیں گے کہ آپ سفارش کیجئے تاکہ اللہ رب العالمین ہم سب کے درمیان فیصلہ کر دے. آخرکار یہ سفارش پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کریں گے اور آپ کہیں گے انا لہا انا لہا, میں اس کا مستحق ہوں, میں اس کا مستحق ہوں. آپ آگے بڑھیں گے اور اللہ رب العالمین کے حضور سجدے میں گر جائیں گے. اللہ رب العالمین اس وقت آپ کے دل و دماغ کے اندر رب کی تعریف کے کلمات بھی ڈالے گا, القا کرے گا,
اور پھر وہی کلمات آپ اپنی زبان پر لائیں گے، فَيَفْتَحُ اللَّهُ عَلَيَّ مَحَامِدْ، اس وقت اللہ آپ کے دل کے اندر کھولے گا، آپ کو نہیں معلوم کہ اس وقت کیا کلمات آپ کی زبان پر آئیں گے اور کون سی باتیں آپ کہیں گے، دنیا میں نہیں معلوم، اسی وقت اللہ رب العالمین آپ کے دل پر القا کرے گا، آپ سفارش کریں گے، آپ کی سفارش قبول کر لی جائے گی۔ یہ سفارش کیا چیز ہے؟ اسی کو عربی میں شفاعہ کہتے ہیں، عربی میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ شفاعہ۔ یہ شفاعہ شفع سے ہے، شین فا عین، شفع جو وتر کا اپوزٹ ہے، ایک کے ساتھ ایک ملا لیں تو وہ شفع ہو جاتا ہے، جیسے ایک انسان کسی کام پہ لگا ہوا ہے، ایک انسان اس کا ساتھ دے دے، شفع ہو گئے، قوت حاصل ہو گئی نا۔ ہم اپنے اعمال کو لیے اللہ کے حضور پہنچے ہیں، ایک اور انسان آ کر کے اور ہمارے تعلق سے کچھ کہتا ہے کہ بھئی ان کا خیال کیجیے، تو گویا کہ دو آوازیں ایک ساتھ مل گئی ہیں۔ شفاعت کسی کے ساتھ جڑ جانے کا نام ہے، دنیا میں بھی ہوتا ہے، آخرت میں بھی یہ چیز ہوگی۔ یعنی ایک معاملہ تو اس انسان کا اپنا تھا، اس کے تئیں ایک اور زبان کسی کی طرف سے آئے گی تاکہ اس کے ساتھ اچھا معاملہ کیا جائے۔ تو شفاعت کے معنی ہیں طلب، گزارش، درخواست۔ شفاعت کا مطلب درخواست پیش کرنا، گزارش کرنا۔ اور شفاعت بول کر کے عرف عام میں، لوگوں کی بول چال میں، اس درخواست کو کہتے ہیں کہ جس کے ذریعے سے لوگوں کو نفع اور فائدہ پہنچے۔ یعنی آدمی کسی کے لیے اپنی زبان کھولتا ہے، کس لیے؟ تاکہ اس کو اس کے واسطے کے ذریعے سے فائدہ ہو جائے، بھلا ہو جائے، نفع اس کو پہنچ جائے، معاملہ رکا ہوا ہے وہ معاملہ آگے بڑھ جائے۔ تو خیر کا طلب کرنا کسی دوسرے شخص کے لیے، خیر، نفع، فائدہ طلب کرنا کسی دوسرے شخص کے لیے، عام طور پر شفاعت بول کر کے یہی معنی مراد لیا جاتا ہے کہ خیر کی گزارش کرنا اپنے لیے نہیں، کسی اور کے لیے، کسی اور کے لیے، وہ دوسرا شخص قریب کا ہو یا دور کا ہو۔ اور سفارش کی بڑی فضیلت آئی ہوئی ہے، مَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً حَسَنَةً يَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِّنْهَا، اگر اچھی شفاعت کوئی شخص کسی کے لیے کر رہا ہے تو اس کو اس کا ایک اجر اللہ رب العالمین اسے عطا فرمائے گا۔ اللہ رب العالمین کے یہاں شفاعت کا کیا معنی ہے؟ درخواست، گزارش اللہ رب العالمین سے کہ اللہ بندے کے گناہوں کو معاف کر دے، اس کی غلطیوں کو درگزر کر دے۔ سفارش کس چیز کی؟ کہ اللہ بندے کے گناہوں اور اس کی غلطیوں کو معاف کر دے، درگزر کر دے۔ یہ شفاعت ہوگی جو اللہ رب العالمین سے کی جائے گی۔ شفاعت میں دو چیزیں مقصود ہوتی ہیں، ایک تو سفارش کرنے والے کا درجہ اور مقام اللہ ظاہر کرنا چاہتا ہے کہ اللہ کے نزدیک اس کا کتنا بڑا درجہ ہے کہ اللہ نے اس کی زبان رکھ لی، اس کے مقام کو ظاہر کرنا۔ شفاعت کے ذریعے سے ایک مقصود یہ ہے کہ سفارش کرنے والے کے مقام اور درجے کو اللہ کے نزدیک ظاہر کرنا۔ دوسرا مقصد کیا ہے؟ جس کے لیے سفارش کی جا رہی ہے ان کے اوپر رحم کرنا۔ یہ دو مقصد ہوتے ہیں سفارش کے۔ کیا ہر ایک کی سفارش اللہ کے ہاں قبول ہوگی؟ کیا ہر طرح کی سفارشیں اللہ رب العالمین کے ہاں منظور رہیں گی؟ ایسا نہیں ہوگا۔
کچھ سفارشیں اللہ کے یہاں قبول ہوں گی اور کچھ قبول نہیں ہوں گی. جو سفارش اللہ کے یہاں قبول ہوگی اس کے لیے دو شرطیں ہیں, اس کے لیے دو شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اجازت دے دے سفارش کرنے والے کو, اللہ اجازت دے دے. جب تک اللہ کی طرف سے اجازت نہیں ہوگی زبان نہیں کھل سکے گی. اجازت رب کی طرف سے مل جانا, پرمیشن, یہ سفارش کرنے کے لیے بنیادی شرط ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ بقرہ آیت نمبر 255, من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ, کون ہے جو اللہ رب العالمین کے نزدیک کے پاس سفارش کر سکے مگر اس کی اجازت سے, یعنی کوئی ایسا نہیں کر سکے گا. سورہ سبا آیت نمبر 23 کے اندر فرمایا ولا تنفع الشفاعۃ عندہ الا لمن اذن لہ, اور اللہ کے یہاں وہی سفارش نفع بخش ہوگی جو اللہ رب العالمین کی اجازت سے ہوگی. تو رب کی اجازت سے کی گئی سفارش یہ قابل قبول ہوگی. نمبر دو, یعنی دوسری شرط, سفارش ان کے لیے جن کے لیے اللہ رب العالمین راضی ہو, جن سے اللہ رب العالمین راضی ہو, یعنی اجازت دی گئی کہ آپ سفارش کریں لیکن صرف ان لوگوں کے لیے سفارش کریں جن کے اندر یہ صفت پائی جاتی ہو, ایک خاص قسم کی صفت جسے توحید ہم کہتے ہیں. توحید کی صفت اگر کسی کے اندر موجود ہے تو صرف ان کے لیے اللہ رب العالمین اجازت دے گا, اور ایسے ہی لوگوں کی سفارش سے اللہ رب العالمین راضی ہوگا. تو دوسری شرط یہ ہوئی کہ اللہ رب العالمین جن کے بارے میں سفارش کی جا رہی ہے ان سے اللہ راضی ہو, ان سے اللہ راضی ہو. تو اللہ کن سے راضی ہوتا ہے؟ جو توحید پر قائم ہے ان سے اللہ راضی ہے, جو توحید کو چھوڑ کر کے جی رہے ہیں ان سے اللہ راضی نہیں ہے. سورہ انبیاء آیت نمبر 28 میں اللہ نے فرمایا وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى, وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى, سفارش کرنے والے صرف ان کے لیے سفارش کریں گے جن سے اللہ راضی ہوگا, ہر ایک کے لیے سفارش نہیں کر سکیں گے. سورہ انبیاء آیت نمبر 28, وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى, صرف ان کے لیے سفارش یہ کریں گے جن سے اللہ راضی ہوگا. پہلی شرط کیا تھی؟ اللہ کی اجازت. دوسری شرط کیا ہے؟ جن کے لیے سفارش کی جا رہی ہے اللہ کی رضا مندی, ان کے لیے اللہ کی رضا مندی. تو شافع اور مشفوع دونوں کے لیے اجازت اور رضا مندی اللہ رب العالمین کی طرف سے حاصل ہوگی, تبھی جا کر کے وہ سفارش قابل قبول ہوگی. ایک روایت ہے صحیح مسلم میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, کہتے ہیں ہر نبی کو اللہ رب العالمین نے مقبول دعا عطا فرمائی, یعنی وہ دعا کریں اللہ قبول کر لے گا, دعائے مستجاب ہر ایک نبی کو اللہ نے دیا کہ وہ دعا کریں اور اس دعا کو اللہ قبول کر لے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سارے نبیوں نے اپنی اپنی دعائیں دنیا کے اندر کر لی, ہر ایک نے دعائیں کی سوائے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ فرماتے ہیں وَإِنِّ اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي, میں نے اپنی دعا کو محفوظ رکھا ہے, میں نے چھپا کے رکھا ہے اس کو, میں نے دنیا میں وہ دعا نہیں کی جو اللہ رب العالمین ہر حال میں قبول ہی کرتا ہے. شفاعتا لامتی یوم القیامہ, اپنی امتیوں کی سفارش کے لیے اس کو میں نے محفوظ رکھا ہے, یعنی قیامت کے روز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امتیوں کے لیے خصوصی طور پر سفارش کریں گے.
تو یہ سفارش کس کو ملنے والی ہے؟ آگے اس کا تذکرہ کرتے ہیں، فَهِيَ نَائِلَةٌ اِن شَاءَ اللَّهُ، اللہ نے چاہا تو یہ ملنے والی ہے ہر اس شخص کو، مَمَّاتَ مِنْ اُمَّتِ، میری امتیوں میں سے جو شخص دنیا سے وفات کرے، لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک اور ساجھی نہ کرے. اگر شرک سے اس نے اپنی زندگی کو سیف اور محفوظ کر لیا ہے تو ہماری سفارش اس شخص کے لیے قیامت کے روز، وہ سفارش جسے اللہ رد نہیں کرے گا بلکہ قبول کر لے گا. تو یہ ہے وہ سفارش جس کا تذکرہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس روایت کے اندر کیا ہے. اسی طریقے سے ایک اور روایت ہے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، صحیح بخاری میں بلکہ صحیح مسلم میں بھی، کہ اللہ رب العالمین فرمائے گا کہ فرشتوں نے سفارش کیا، انبیاء نے سفارش کیا، اہل ایمان نے سفارش کیا، یعنی ہر ایک کو اللہ نے اجازت دیا، فرشتوں کو اجازت دیا انہوں نے سفارش کیا، انبیاء کو اللہ نے اجازت دیا انہوں نے سفارش کیا، اہل ایمان کو، صالحین کو، نیک لوگوں کو اللہ نے اجازت دیا انہوں نے سفارش کیا. اللہ فرماتا ہے وَلَمْ يَبْقَ إِلَّا أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، صرف ارحم الراحمین ابھی بچا ہوا ہے. کون ہے ارحم الراحمین؟ خود اللہ رب العالمین. تو کیا کرے گا اللہ رب العالمین؟ فَيَقْبِضُ قَبْضَةً مِنَ النَّارِ، اللہ جہنم سے ایک مٹھی بھر کر کے لوگوں کو نکالے گا. فَيُخْرِجُ مِنْهَا قَوْمًا لَمْ يَعْمَلُوا خَيْرًا قَطْ، جہنم سے ایسے لوگوں کو اللہ نکالے گا جنہوں نے کبھی بھی خیر نہیں کیا ہوگا، خیر یعنی عمل، جنہوں نے کبھی بھی عمل نہیں کیا ہوگا یعنی نفع بخش عمل. یہ کون لوگ ہوں گے؟ بعض روایات کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا کہ صحیحین میں ہے فرمایا یخرج من النار من کان فی قلبہ حبۃ من خردل من ایمان، جہنم سے ایسے لوگوں کو نکالے گا اللہ رب العالمین جن کے دلوں کے اندر رائے کے برابر بھی ایمان ہوگا. یعنی بنیاد اگر کسی کے یہاں موجود ہے، گرچہ اس کے اوپر کے جو اعمال ہیں، فرائض ہیں، واجبات ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں اس کی زندگی کے اندر نہیں ہیں، تو اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو جن کے دلوں میں رائے کے برابر بھی اگر ایمان موجود ہے تو ایسے لوگوں کو جہنم سے نکال کر کہاں ڈالے گا؟ جنت کے اندر ڈال دے گا. ان روایات سے پتہ چلا کہ قیامت کے روز مختلف قسم کے لوگ سفارش کریں گے، اس میں فرشتے بھی ہیں، انبیاء بھی ہیں، صلحاء ہیں نیک اور اہل ایمان، یہ سارے کے سارے لوگ سفارش کرنے والے ہیں. آپ نے دیکھا یہاں پہ کہ سفارش دو قسم کی ہوگی، ایک مقبول اور ایک مردود. مقبول سفارش کون سی ہوگی؟ جس میں دو باتیں پائی جائیں گی، اللہ کی اجازت سفارش کرنے والے کے لیے اور اللہ کی رضا مندی ان لوگوں کے لیے جن کے حوالے سے سفارش کی جا رہی ہے. اللہ کن سے راضی ہوگا؟ اہل توحید سے، جن کی زندگی میں شرک نہیں ہے، ہے تو توحید ہے، شرک ہے تو اللہ رب العالمین انہیں ایسے لوگوں کے تعلق سے سفارش قبول نہیں کرے گا. ان دونوں میں سے کوئی ایک شرط اگر موجود نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا؟ مردود ہو جائے گی وہ سفارش، رد کر دی جائے گی. وہ سفارش جو اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگی چلو ہوگی، وہ سفارش جو اللہ رب العالمین کے ہاں قابل قبول ہوگی، یہ کل آٹھ قسمیں ہیں اس کی. جو سفارش اللہ کے ہاں قابل قبول ہوں گی ان کی کتنی قسمیں ہیں؟ کل آٹھ قسمیں ہیں.
नहीं है ना, लाइट है, लाइट लाइट है, लाइट अच्छा बैटरी लगी ही नहीं थी। थोड़ी सी चेंजिंग आज मकसूद है जी, मालूम पड़ा, लेकिन मेरी गलती खाली थी। अच्छा अच्छा, जज़ाकअल्लाह खैर। तो ये सिफारिश जिसका तज़किरा किया जा रहा है, मकबूल सिफारिश अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ, ये कुल आठ शक्लों में पाई जाएंगी, आठ किस्में हैं इन सिफारिशों की। आइए सरसरी तौर पर उसका तज़किरा करते हैं। यहाँ मैंने जो निशान लगाया है अक्साम में, आप उसे देख सकते हैं, ये आठ शक्लें हैं। नंबर एक, अभी जिसका तज़किरा मैंने किया कुछ देर पहले, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुजूर गिर जाएंगे और सिफारिश करेंगे, ये शफ़ात उज़्मा है, सबसे बड़ी सिफारिश। ये सिफारिश किस काम के लिए होगी? कि लोगों के दरमियान फ़ैसला कर दिया जाए, हिसाब व किताब का मामला कर दिया जाए, ये सिफारिश अल्लाह रब्बुल आलमीन करे। ये सिफारिश प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे, सबसे पहली किस्म है शफ़ात उज़्मा। उज़्मा इसी का नाम मकाम महमूद भी है, इसी शफ़ात उज़्मा का नाम मकाम महमूद भी है, जो हम अज़ान के बाद की दुआ में पढ़ते हैं। दूसरी सिफारिश नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन लोगों के हवाले से करेंगे जिनकी नेकियां और बुराइयां बराबर बराबर होंगी, यानी दोनों तराजों के दोनों पर्दे में उनकी नेकियां और बुराइयां रखी जाएंगी तो वो बराबर आएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश ये करेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें जन्नत में दाखिल कर दे। ये दूसरी सिफारिश प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से होगी उन लोगों के हवाले से जिनकी नेकियाँ और बुराइयाँ बराबर होंगी। इसका नाम बस यही है, वही पहले वाले का नाम है, बाकी लोगों के औसाफ हैं, उन औसाफ से उन्हें हम समझ सकते हैं। तो ये सिफारिश नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे उन लोगों के ताल्लुक़ से करेंगे जिनकी नेकियां और बुराइयां बराबर होंगी। नंबर तीन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश कुछ लोगों के बारे में जो जहन्नम में जाने के मुस्तहिक करार पा चुके हैं, जहन्नम में जाने के मुस्तहिक हैं, कुछ ग़लतियाँ उनकी हैं, आपकी सिफारिश उनके हवाले से ये होगी कि अल्लाह उन्हें जहन्नम में ना दाखिल करे। ये तीसरी सिफारिश होगी जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी उम्मतियों के लिए। चौथी सिफारिश, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतियों के बारे में सिफारिश करेंगे कि अल्लाह उनके दर्जे बुलंद कर दे। जन्नतियों के ताल्लुक से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश होगी कि अल्लाह उनके मर्तबे को, उनके दर्जे को और ऊंचा कर दे। पांचवी सिफारिश, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पे जन्नत मुस्तहिक हो चुकी होगी। हाँ, जन्नत वाले हैं वो जन्नती हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश ये होगी कि जिस दर्जे में हैं उस दर्जे से और उन्हें ऊंचा दर्जा दे दें। पांचवी सिफारिश नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे ऐसे लोगों के बारे में
کچھ لوگوں کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے کہ اللہ انہیں جنت میں بغیر حساب اور کتاب کے کر دے، جنت میں ان کا داخلہ بغیر حساب و کتاب کے ہو۔ چھٹی سفارش نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے حوالے سے کریں گے، کیا نام ہے آپ کے چچا کا؟ ابو طالب، کہ اللہ ان کے عذاب کو ہلکا کر دیں۔ یہ سفارش نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کے لیے کریں گے۔ ساتویں سفارش، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ہوگی جنتیوں کے بارے میں کہ اللہ انہیں جنت میں جانے کی اجازت دے دے، جنتی ہیں وہ، پر جب تک اجازت اللہ کی طرف سے نہیں ہوگی اس وقت تک جنت میں نہیں داخل ہو سکتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے کہ اللہ جنتیوں کو جنت میں داخل ہونے کی اجازت دے دے۔ آٹھویں اور آخری شکل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کی، آپ کی امتیوں میں سے وہ لوگ جنہوں نے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں، کبیرہ گناہ، جو جہنم میں جا چکے ہیں، ان گناہوں کی وجہ سے، بڑے گناہوں کے مرتکب، جھوٹ بولتا تھا، بے ایمانی کرتا تھا، چوری کرتا تھا، وعدہ پورا نہیں کرتا وغیرہ، غیبت، چغل خوری وغیرہ، یہ سب بڑے گناہ ہیں، کہ جو اپنے ان بڑے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جانے کا مستحق قرار پایا اور گیا بھی، سفارش یہ ہوگی کہ اللہ رب العالمین اسے جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دے۔ یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کی وہ شکلیں جو قیامت کے روز آپ اللہ رب العالمین سے کریں گے۔ اس میں کچھ سفارش ایسی ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے، اور کچھ سفارش ایسی ہے کہ جس میں اور لوگ بھی آپ کے ساتھ شریک ہوں گے سفارش کرنے میں۔ جیسے کہ پہلی سفارش شفاعت عظمیٰ ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اپنی چچا کے لیے، یہ بھی آپ کے لیے خاص، اور اس کے علاوہ بہت ساری سفارشیں ہیں کہ جس میں اور لوگ بھی شریک ہوں گے، چاہے وہ انبیاء ہوں، صلحاء ہوں، شہداء ہوں، یہ سارے کے سارے لوگ دیگر لوگوں کے لیے سفارش کریں گے، جیسا کہ پچھلی روایات کے اندر اس کا تذکرہ آ چکا ہے۔ سفارش کے حوالے سے ایک روایت میں ذکر کر دوں جس کا تعلق ابو طالب سے ہے۔ عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، ما اغنیت عن امبک، آپ نے اپنے چچا کے حوالے سے فائدے کا کون سا کام کیا؟ چچا یعنی ابو طالب، یعنی آپ ان کے کچھ کام آ سکے یا نہیں؟ فَإِنَّهُ كَانَ يَحُوطُكَ وَيَغْضَبُ لَكَ، کیونکہ وہ آپ کی نگہبانی بھی کرتے تھے اور لوگوں سے آپ کی حفاظت کرتے ہوئے ناراض بھی ہوتے تھے، یعنی آپ کے کام آتے تھے دنیا میں اور لوگ آپ تک آسانی سے نہیں پہنچ پاتے تھے، تو یہ کام انہوں نے دنیا میں آپ کے لیے کیا۔ قال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً کہا، ہوا فی ضحضاح من نار، وہ بہت نچلی سطح کی جہنم میں ہوں گے، یعنی بہت ہلکے عذاب والے جہنم میں ہوں گے۔ ولولا انا، اور اگر میری یہ سفارش نہ ہوتی، لکان فی الدرک الاسفل من النار، تو جہنم کے نچلے طبقے میں ہوتے۔ یہ روایت صحیح بخاری کی ہے، یعنی جیسے کہ انہوں نے دنیا کے اندر یہ معاملہ کیا کہ کفار قریش جو آپ کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، دکھ اور تکلیف پہنچانے میں
کوئی بھی راستہ ایسا جو انہیں ملے اور استعمال نہ کریں. ابو طالب نے قدم قدم پہ آپ کا ساتھ دیا اور ان کی دکھ اور تکلیف سے بچاؤ کے جتنے راستے تھے وہ سارے راستے انہوں نے جان جوکھم میں ڈال کر کے انہوں نے بچایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے سفارش کریں گے. کس چیز کی سفارش؟ کہ ان کے عذاب کو ہلکا کر دیا جائے. سوال یہ ہے کیا کفر کا عذاب ہلکا ہو سکتا؟ کفر اور شرک کا عذاب ہلکا ہو سکتا؟ نہیں ہو سکتا. فما تنفعهم شفاعۃ الشافعین, اس دن سفارش کرنے والوں کی سفارش فائدہ مند نہیں ہوگی. بہت سفارش کریں اس کا کوئی مطلب نہیں ہوگا. اگر فائدہ مند ہو سکتی ہے تو ضروری ہے کہ وہ اہل توحید ہو. اگر کلمہ توحید زبان پر جاری کیا ہوا ہے تو اس کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے, پر جو اہل شرک اور کفر ہیں ان کے لیے کچھ بھی فائدہ مند نہیں ہے. تو یہاں کس طرح کی بات کہی جا رہی ہے؟ بلکہ بہت ساری آیتیں ایسی بھی آپ کو ملیں گی جس میں یہ ذکر کیا گیا ہے کہ اللہ رب العالمین ہبا ام منصورا وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه ہبا ام منصورا. تو بکھرے ہوئے ہوا کی طرح سے اللہ رب العالمین ان کے اعمال کو بکھیر دے گا, یعنی اس کا کوئی وزن نہیں ہوگا. کچھ بھی فائدہ مند وہ چیز قیامت کے روز نہیں ہوگی. لیکن ابو طالب کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سفارش ہوگی ان کے کفر کے لیے نہیں, بلکہ دیکھیے بہت سارے اعمال ہیں کفر کے علاوہ, جیسے نماز نہ پڑھنا. نہ پڑھنے کی بنیاد پر کفار پر عذاب, کفر کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز کا عذاب بڑھ جائے گا. اس لیے جب ان سے پوچھا جائے گا ما سلک کم فی سقر, جہنم کی میں کس بنیاد پر آئے, تو کیا کہیں گے؟ لم نکو من المصلین ولم نکو نطعم المسکین وکنا نخوض مع الخائضین وکنا نکذب بیوم الدین. تو ان اعمال کو بھی کیے ہیں, ذکر کیے ہیں جو اسلام لانے کے بعد مسلمانوں پر ادا کرنا فرض یا مستحب ہوا کرتا ہے. نہ کرنے کی وجہ سے ان سارے اعمال کو, کہ روزے نہیں رکھے, حج نہیں کیے, زکوٰۃ نہیں دیے, نماز نہیں ادا کیے وغیرہ, ان سارے اعمال کو ادا نہ کرنے کا جو گناہ ہے وہ گناہ بھی ان کے کفر کے اوپر ہوگا. تو دراصل کفر کی سزا تو ختم نہیں ہو سکتی کہ وہ جہنم سے نکالنے کا ذریعہ اور سبب بن سکیں, جہنم ہی میں رہیں گے, کیونکہ کفر کی سزا ہے ہمیشہ ہمیشہ کا جہنم, تو وہ تو برقرار رہے گا ان کے اوپر. پر کچھ اچھے اور بھلے کام جو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کیے ہوئے تھے کہ آپ کے اوپر عذاب کو کم کرنے کا ذریعہ اور سبب بنے دنیا میں, تو آپ کی سفارش کو اللہ رب العالمین اس تخفیف کے حوالے سے قبول کرے گا کہ دیگر جو معصیت اور نافرمانی کی وجہ سے وہ جہنم کے نچلے طبقے میں جانے کا اہل تھے, اللہ رب العالمین وہ معاف کر دے گا آپ کی سفارش کی وجہ سے. پر کفر نہیں معاف ہوگا, شرک نہیں معاف ہوگا, اور اسی لیے ان کے ٹخنوں کے سامنے تک جہنم کی آگ ہوگی اور اس سے ان کا دماغ کھولے گا. تو یہ خصوصیت ہے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے, کسی اور کو یہ چیز حاصل نہیں ہے. یہ چند باتیں تھیں جس کا تعلق میدان محشر میں اور اس کے بعد کے مرحلوں میں سفارش کرنے کے حوالے سے تھا, جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر امتی اللہ رب العالمین سے سفارش کریں گے, اور سفارش کی یہ شکلیں جو کتاب و سنت میں بیان کی گئی ہیں وہاں پر ہونے والی ہیں. جی, ہمیشہ ہمیشہ کے جہنم میں رہیں گے, وہ کبھی جنت میں نہیں جائیں گے. آگے بڑھیں. اس کے بعد ایک مرحلہ اور بھی ہے, جنت
میں جانے والوں کے لیے پل صراط، پل صراط، پل صراط پر کون لوگ چلیں گے؟ مسلمان، باقی رہے مسلمان اور منافق، یہ صرف دو لوگ ہیں جو پل صراط پر چلنے کے مکلف ہوں گے، انہیں وہاں پر چلایا جائے گا، باقی رہے کفار اور مشرکین تو انہیں ڈھکیل کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ یعنی آزمائش کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ ہو سکتا ہے بچ جائے اور ہو سکتا ہے کہ نہ بچے، تو ان کے معاملے میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ جہنمی ہیں، اس لیے جہنم چنگھاڑے گی اور انہیں کھینچ کر کے جہنم میں ڈھکیل دیا جائے گا۔ کسے؟ کفار اور مشرکین کو، جیسا کہ بعض روایات کے اندر صراحت سے آیا ہوا ہے۔ تو یہ جو جہنم کے اوپر پل صراط نصب ہوگا، اس پر صرف مسلمان اور منافق کو چلنے کے لیے کہا جائے گا، اور چاروں طرف اس موقع پر تاریکیاں ہی تاریکیاں ہوں گی۔ وہاں ایمان کے بقدر اللہ رب العالمین روشنی عطا فرمائے گا، اور منافقین کا معاملہ یہ ہوگا کہ انہیں بھی روشنی ملے گی، پر جب انہیں پار کرنے کے لیے کہا جائے گا تو اس وقت ان کی روشنی بجھ جائے گی اور تاریکی کے اندر وہ جہنم میں ڈھکیل دیے جائیں گے۔ مسلمانوں کے حوالے سے صراط کے معنی کیا ہے؟ پل صراط، صراط کے معنی ہے واضح راستہ، واضح راستہ، اور شریعت کی زبان میں جب صراط کی بات کہی جائے، یعنی پل صراط وہاں ہوگا، تو اس سے مراد وہ پل ہے جو جہنم کے اوپر نصب کیا جائے گا، جس پہ سارے انس و جن میدان محشر سے ہوتے ہوئے جنت کی طرف چلیں گے، اس کے اوپر سے ہوتے ہوئے پھر جنت کا راستہ انہیں ملے گا، یعنی جنت کا اور کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ میدان محشر سے وہ جب آگے بڑھیں گے تو ان کے لیے ایک پل جو کہ جہنم کے پشت پر نصب کیا جائے گا، اور اسی پر چل کر کے ہی وہ جنت کا راستہ پا سکیں گے، یعنی پل پار کرنا ہر حال میں ضروری ہے سارے لوگوں کو، جو جنت کے مستحق رہیں گے انہیں کے تعلق سے ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا، سورہ مریم آیت نمبر 71 اور 72۔ کہ تم میں سے ہر شخص کو اس کے اوپر چلنا ہے، ہر شخص کو، یہ اللہ رب العالمین کا اٹل فیصلہ ہے، کوئی بھی شخص ایسا نہیں کہ جو اس پر نہ چلے۔ ہاں یہ ضرور ہوگا کہ اللہ اہل تقویٰ کو بچا لے گا، نجات دے دے گا، اور جو ظالم ہوں گے وہ اس میں گھٹنوں کے بل ڈال دیے جائیں گے۔ کیا ہے یہ؟ بے شمار نصوص آئے ہوئے ہیں پل صراط کے حوالے سے، میں مختصر میں چند باتیں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں پل صراط کے صفات کے حوالے سے۔ پہلی صفت یہ ہوگی کہ یہ پل بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہوگا، بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہوگا، جیسا کہ بعض روایات کے اندر اس کا تذکرہ ہے۔ نمبر دو، رحمک اللہ، یہ پل ایسا ہوگا کہ جس پر پیر ٹھہر نہ سکیں، پھسلن کی کیفیت اس پل کے اوپر ہوگی۔
اس پر پھسلن کی کیفیت ہوگی. کیلے کا چھلکا کہیں رکھ کر کے پیر رکھ کر کے اس پر دیکھیں پیر ٹھہرتا ہے نہیں. پل کے اوپر کیا چیز ہوگی کہ پیر اس کے اوپر ٹھہر نہیں سکے گا, پھسلے گا. نمبر تین, اس کے دو کنارے ہوں گے, اس پل کے دو کنارے ہوں گے. نمبر چار, اس کے دونوں کنارے پر کچھ اوپر ایسی چیزیں معلق ہوں گی, لٹکی ہوئی ہوں گی کہ جنہیں اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم ہوگا کہ اس پل پر چلنے والوں کو پکڑ لے, جکڑ لے یا انہیں زخم پہنچا دے. اللہ کے حکم کے مطابق اس پر چلنے والوں کو یہ جو پل کے اوپر یہ چیزیں لٹکی ہوئی ہوں گی, انہیں اللہ کی طرف سے حکم ہوگا چلنے والوں کو پکڑ لیا جائے اور پکڑ کر کے انہیں جہنم میں پھینک دیں یا انہیں کچوکا لگائیں اور زخم پہنچائیں. دونوں شکلیں ہوں گی. یہ چیز جو اوپر سے لٹک رہی ہوگی, آج کے زمانے میں آپ جسے کرن دیکھتے ہیں, کرن مشین کیا کرتی ہے, کوئی بھی سامان ایسے پڑھ کے اٹھا لیتی ہے. اس طرح کی کچھ چیزیں اس کے اوپر معلق ہوں گی جسے کلالیب, عربی زبان میں کلالیب اور خطاطیف کہا جاتا ہے, کلالیب اور خطاطیف, حک جیسا ہوگا. جیسے کہ اس کے اندر پھنسا کر کے اور اسے لٹکا لیا جائے. تو یہ کیفیت ان لٹکی ہوئی چیزوں کی ہوگی اور گزرنے والوں کو اللہ رب العالمین کے حکم کے بموجب یا تو انہیں زخم پہنچاتے رہیں گے پورے راستے پر گزرتے ہوئے, اور یا پھر انہیں پکڑ کے اور لٹکا لیں گے وہ, اور لٹکا کر کے اللہ رب العالمین کے حکم کے بموجب انہیں جہنم میں ڈال دیے جائیں گے. اسی طریقے سے کچھ کانٹے بھی ہوں گے جو دائیں اور بائیں اللہ کے حکم کے مطابق کانٹے نصب ہوں گے, اور کانٹوں کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مثال دی ہے عرب میں پائے جانے والے کانٹوں کو جسے عرب سمجھ سکتے تھے, نام لے کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا کہ ان کانٹوں جیسے, سعدان آپ نے نام لیا کہ سعدان کے کانٹوں جیسے, یہ ٹیڑھے ٹیڑھے کانٹے ہوں گے, مضبوط اور چوڑے ہوں گے, یعنی ایسا نہیں کہ وہ آسانی سے ٹوٹ جائے, بلکہ ایک بار جس کے جسم میں گھسے وہ اسے بھاری زخم پہنچا کر کے اور دکھ اور تکلیف میں مبتلا کر دیں. تو ان کانٹوں کی جو صفت ہوگی کہ یہ چوڑے کانٹے ہوں گے اور سخت ہوں گے اور ان کے سرے میں ٹیڑھا پن ہوگا. تیز حرکتوں کے ساتھ یہ کانٹے انہیں اپنے گردش میں لے لیں گے اور چلنے والا اس کے اوپر زخموں پہ زخمیں کھاتا ہوا آگے بڑھے گا. جس مقدار میں اللہ رب العالمین کی طرف سے اجازت ہوگی, حکم ہوگا, اس کے بقدر یہ کانٹے اس کے جسم سے چھپتے جائیں گے. ایک روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا, لا يعلم قدر عظمها الا اللہ, یہ کس قدر بھاری ہوں گے یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ پل
جو اس قدر باریک ہو، وہ پل جو اس قدر تیز ہو، وہ پل جس کے اوپر سے ایسا لٹکنے والی ایسی لٹکنے والی چیز ہو کہ جو چلنے پھرنے والے کو آسانی کے ساتھ آگے نہ بڑھنے دے، بلکہ اس کے عمل کے مقدار اسے زخم پہنچاتا رہے، اسے پلٹتا رہے، اسے کھینچتا رہے، اور اسے کھینچ کھینچ کر کے الٹ پلٹ کر کے جہنم میں ڈالتا رہے، اور دونوں طرف کانٹے اور اس طرح سے زخم پہنچانے والی چیزیں وہاں لگی ہوئی ہوں، انسان وہاں کیسے گزرے گا اور کیا اس کا حشر ہوگا اور کیا کیفیت ہوگی اور کس قدر نیچے سے جہنم کی آگ اور اس کی لپٹ اور اس کی حرارت اس تک پہنچ رہی ہوگی، کیونکہ کوئی اور رکاوٹ ہوگی ہی نہیں کہ جس سے وہ جہنم کی لپٹ اور آگ سے اپنے جسم کو بچا سکے اور محفوظ کر سکے، نیچے سے، اوپر سے، دائیں سے، بائیں سے، اور خود وہ پل اس قدر تیز ہوگا کہ تلوار تو تلوار ہے، تلوار سے بھی زیادہ وہ تیز ہوگا، اور اس میں بچ نکلنے کے چانسز انسان کے پاس نہیں ہوں گے سوائے اللہ رب العالمین کی رحمت اور فضل کے اور ان اعمال کے جو انہوں نے دنیا میں انجام دیے ہوئے ہیں. اسی لیے روایات کے اندر صراحت کے ساتھ ذکر کیا گیا کہ گزرنے والے وہ آنکھ کے پلک جھپکنے کی طرح سے یا اسی طریقے سے بجلیوں کے چمکنے کی طرح سے، تیز رفتار گھوڑوں کے دوڑنے کی طرح سے، اور چلنے والے انسان کے چلنے کی طرح سے، گھسٹنے والے انسان کے گھسٹنے کی طرح سے، گھسٹ گھسٹ کے چلے، کیونکہ اس کی روشنی ایسی ہی ہوگی کہ وہ جل رہی ہے، بجھ رہی ہے جیسے جگنو ہے، اور بغیر روشنی کے چلنا خطرناک ہے، دائیں اور بائیں اس کے سامنے مشکلات ہیں. تو اس طور پر زخم خوردہ ہوتے ہوتے ایسے لوگ کتنے سالوں میں اس چیز کو پوری کریں گے، آپ ان سب چیزوں کا اندازہ کر سکتے ہیں. سب سے آخری انسان جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ اسے گھسیٹ گھسیٹ کر کے اسے اس پار سے اس پار پہنچایا جائے گا، کس کس قدر وہ زخم خوردہ ہوگا کہ جسے تلوار کے اوپر چلایا جائے اور گھسیٹا جائے، پیٹ کے بل، پیٹھ کے بل، کروٹ، داہنے کروٹ، بائیں کروٹ، کیسے اس کو گھسیٹا جائے گا اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا ہے. اور اس پر جب گھسیٹیں گے اور دائیں بائیں سے وہ سارے کے سارے مشکلات ہوں گے تو اس انسان کی کیا کیفیت بنے گی. دراصل یہ وہ خوش نصیب انسان ہوگا جو زخموں کے باوجود نجات پانے والا ہوگا. جب اس پار پہنچے گا تو اسے لگے گا کہ اس سے بڑا خوش نصیب اور کوئی نہیں ہے. اللہ رب العالمین ہم سب کو کامیابی کے ساتھ اعلیٰ ترین شکلوں میں جنہیں اللہ رب العالمین اس پر نجات دینے والا ہے ہم سب کو اس میں سے قرار دے، اور ہر طرح کی آزمائشوں سے، مشکلات سے اللہ رب العالمین ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین یا رب. یہ ہے وہ پل صراط جس کے اوپر سے ہر ایک کو گزرنا ہی گزرنا ہے، تمام مسلمانوں کو اور منافقین کو. بس یہ چند صفات تھیں جو روایات کی روشنی میں آپ کے سامنے بیان کی گئی پل صراط کا. جہنم سے نکالے جائیں گے، جو جہنم سے نکال کے جنت میں داخل ہو جائیں گے، کیا وہ اللہ کا دیدار نہیں کرے؟ اللہ رب العالمین کا دیدار ہر وہ شخص کرے گا جو جنت میں جائے گا. جنت میں جانے والے سارے لوگ اللہ کا دیدار کریں گے، اللہ سے بات چیت بھی کرے گا. یہ سارا شرف جنت میں جانے والوں کو ملنے والا ہے، پہلے جائے یا آخر میں جائے انشاءاللہ. اب آخری ایک مسئلہ رہ گیا ہے جو آخرت کے دن پر ایمان لانے کے تقاضوں میں سے ہے، جنت اور جہنم کے وجود پر ایمان، جنت اور جہنم کے وجود پر
ایمان. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَقَدْ رَآهُ نَزَلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى، وہاں پہ جنت ہے. اس بات کا عقیدہ رکھنا، پختہ عقیدہ، کہ جنت بھی ہے اور جہنم بھی ہے. جنت اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے لیے تیار کر رکھی ہے جو اس کی اطاعت اور بندگی کرتے ہیں اور اس کی نافرمانی نہیں کرتے. یہ ان کے لیے بدلے کی جگہ ہے جو مرنے کے بعد انہیں اللہ رب العالمین دینے والا ہے. یہ ہے کہاں پہ؟ ساتویں آسمان کے اوپر ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، ان فی الجنت مئۃ درجہ، جنت میں 100 درجے ہوں گے. اعدہ اللہ للمجاہدین فی سبیل اللہ، جسے اللہ رب العالمین نے اپنے راستے میں جہاد کرنے والوں کے لیے تیار کر رکھا ہے. ما بین الدرجتین کما بین السماء والارض، یہ جو 100 درجے اللہ رب العالمین رکھے گا جنت کے اندر، ہر ایک درجے کا دوسرے درجے کے درمیان جو فاصلہ ہوگا ایسے جیسے زمین اور آسمان کے درمیان کا فاصلہ ہے. اور سب سے اعلیٰ جنت، سب سے بلندی پر قائم جو جنت ہوگی وہ جنت الفردوس ہوگی. اس جنت الفردوس کے اوپر اللہ رب العالمین کا عرش ہوگا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تم جب بھی اللہ رب العالمین سے جنت مانگو تو کون سی جنت؟ جنت الفردوس مانگو. فَإِنَّهُ أَوْسَطُ الْجَنَّةِ وَأَعْلَى الْجَنَّةِ فَإِنَّهُ أَوْسَطُ الْجَنَّةِ وَأَعْلَى الْجَنَّةِ، کیونکہ یہ جنت کے جتنے بھی درجات ہیں ان میں سب سے اچھا درجہ ہے اور سب سے بلندی پر ہے یہ. وَفَوْقَهُ عَرْشُ الرَّحْمَنِ، اور اس کے اوپر اللہ رب العالمین کا عرش ہے. وَمِنْهُ تَفَجَّرُ أَنْهَارُ الْجَنَّةِ، اور وہیں سے جنت کی نہریں جاری ہوتی ہیں. تو پہلی چیز یہ کہ اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے لیے یہ ٹھکانہ بنایا ہے جو اس کی اطاعت اور بندگی کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ جنت کے اندر 100 درجے ہیں اور ہر 2 درجوں کے درمیان فاصلہ وہ ہے جو زمین اور آسمان کے درمیان کا ہے. تیسری بات یہ کہ جنت کے کل کتنے درجے ہیں، کتنے دروازے ہیں؟ 8 یا 7؟ جی صحیح، جنت کے 8 دروازے ہیں. انہی دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے جسے ریان کہا جاتا ہے، جس سے صرف روزے دار ہی داخل ہوں گے. روزے دار سے یہاں مراد نفلی روزے رکھنے والے، یعنی فرائض کے ساتھ ساتھ نفلی روزوں کا خصوصیت کے ساتھ اہتمام کرنے والے. اس جنت کے اندر اللہ رب العالمین نے وہ چیزیں تیار کر رکھی ہیں، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، کہ جسے آنکھوں نے دیکھا نہیں، کانوں نے سنا نہیں اور دلوں میں سوچا نہیں. جہنم یہ اللہ رب العالمین نے بطور سزا کے، سزا کی جگہ کے تیار کر رکھا ہے کافروں کے لیے، مشرکوں کے لیے، منافقین کے لیے جو کہ نفاق اعتقادی رکھتے ہیں. اسی طریقے سے ان اہل ایمان کے لیے، موحدین کے لیے جنہیں اللہ رب العالمین چاہے گا، یعنی جن کے گناہوں کو اللہ نے معاف نہیں کیا ہے، تو اپنے گناہوں کی سزا بھگتنے کے لیے وقتی طور پر اللہ رب العالمین جہنم کے اندر ڈالے گا. تو یہ کس کے لیے اللہ نے تیار کر رکھا ہے جہنم کو؟ کفار، مشرکین، منافقین اور وہ توحید پر قائم مسلمان جن کی زندگیوں کے اندر چھوٹے بڑے گناہ آئے ہیں اور اللہ نے انہیں معاف نہیں کیا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ شرک کو تو نہیں معاف کرے گا پر اس کے علاوہ کی جو گناہ ہیں، اس سے کمتر جو گناہ ہیں، اگر چاہے تو معاف کر دے گا.
ہے کہاں یہ جہنم؟ عبداللہ ابن عباس کا فرمان ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایسی کوئی صاف اور صریح روایت تو نہیں ملتی، لیکن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ اس کی جگہ ساتویں زمین ہے، جیسے زمین سات طبق ہے اور آسمان سات طبق ہے، ساتویں آسمان کے اوپر جنت اور ساتویں طبق کے نیچے جہنم، تو اللہ رب العالمین نے جہنم کو ساتویں طبق کے نیچے رکھا ہوا ہے زمین کے، اور جیسے کہ جنت کے بہت سارے درجے ہیں ایسے جہنم کے بھی بہت سارے درجے اللہ رب العالمین نے رکھے ہوئے ہیں لوگوں کے بدعمالیوں کے اعتبار سے، جیسا کہ ابو طالب کے حوالے سے بھی آپ نے وہ روایت سنی۔ منافقین کے حوالے سے اللہ فرماتا ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے کے اندر یہ منافق ہوں گے، اور جنت کے آٹھ دروازے اللہ نے بنائے اور جہنم کے کل سات، لہا سبعۃ ابواب لکل باب منہم جزء مقسوم، سات دروازے اللہ نے جہنم کے رکھے۔ جہنم کی آگ کا اندازہ دنیا کی آگ کے ذریعے سے کی جا سکتی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نارکم جزء من سبعین جزءا، تمہاری یہ آگ جہنم کے آگ کے ستر حصوں میں سے ایک حصہ ہے، جہنم کے ستر حصوں میں سے ایک حصہ ہے، تو اس سے انسان اندازہ لگا سکتا ہے کہ جہنم کی آگ کی کیفیت کیا ہو سکتی ہے۔ جنت اور جہنم کے تعلق سے ایمان کے تقاضے میں تین بڑی چیزیں ہیں جو ہمیں ماننی چاہیے، جنت پر ہم ایمان لاتے ہیں، جہنم پہ ایمان لاتے ہیں، اگر اس حوالے سے ہمیں ایمان کی بات کرنی ہے تین چیزیں ہیں جو اس کے تقاضے میں داخل ہیں۔ نمبر ایک، اس بات کا پختہ عقیدہ رکھنا کہ جنت اور جہنم برحق، جنت کو اللہ نے دار المتقین اور جہنم کو اللہ نے دار الکافرین والمنافقین رکھا ہوا ہے، برحق، جنت اور جہنم برحق، بے شمار آیتیں اس حوالے سے موجود ہیں۔ ایک آیت میں اللہ نے فرمایا ان الذین کفروا بآیاتنا سوف نصلیہم نارا کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب ان اللہ کان عزیزا حکیما، اور اسی آیت میں آخر میں کہا والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا ابدا، سورہ نساء آیت نمبر 56 و 57۔ یہ پہلی بات ہے جو جنت اور جہنم کے حوالے سے بطور عقیدہ کے ہمیں اس بات کا اقرار کرنا ہے اور اس کا عقیدہ رکھنا پختہ۔ نمبر دو، کہ یہ دونوں کو دونوں برحق ہیں۔ نمبر دو، جنت اور جہنم یہ دونوں بروقت موجود ہیں، ایسا نہیں ہے کہ اللہ پیدا کرے گا مرنے کے بعد، ایسا نہیں، اس وقت وہ موجود ہیں، مخلوق ہیں، پیدا شدہ ہیں۔ اللہ رب العالمین نے جنت کے بارے میں فرمایا اعدت للمتقین، جنت کو اللہ نے اہل تقویٰ کے لیے تیار کر رکھی، تیار ہے وہ۔ جہنم کے بارے میں کہا اعدت للکافرین، کافروں کے لیے تیار ہے، تو اللہ نے پیدا کر کے دونوں کو، جنت کو بھی اور جہنم کو بھی، دونوں کو اللہ رب العالمین نے پیدا کر دیا ہے، وہ دونوں کے دونوں موجود ہیں۔ ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اطلعت فی الجنہ فرأیت اکثر اہلہ الفقراء، جنت میں میں نے دیکھا کہ اکثر جنتی فقیر ہیں، جنت میں جانے والے اکثر لوگ فقیر ہیں۔ واطلعت فی النار، اور جہنم کو دیکھا فرأیت اکثر اہلہ النساء، تو اس میں کثرت، جہنم میں جانے والوں کی کثرت عورتوں کی ہے، ایک بڑی تعداد۔ یہ عقیدہ ہی ہے کہ یہ دونوں تیار ہیں،
اور اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ہوا ہے. اگر یہ موجود نہ ہوتے تو کیا دیکھتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ یعنی ہمارے عقیدے کا ایک حصہ ہے کہ جنت بھی ہے جہنم بھی ہے، دونوں کے دونوں اس وقت موجود ہیں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا گیا ہے، جنت بھی دکھائی گئی اور جہنم بھی دکھائی گئی. عقیدے کا ایک تیسرا حصہ جنت اور جہنم کے حوالے سے، اس کے تقاضوں میں سے، اس بات کا پختہ عقیدہ کہ یہ دونوں کے دونوں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باقی رہیں گے اور کبھی بھی فنا نہیں ہوں گے، اور اس میں جانے والے بھی کبھی فنا نہیں ہوں گے. کس بات کا عقیدہ؟ کہ جنت اور جہنم باقی ہیں اور یہ ہمیشہ ہمیشہ باقی رہیں گے، اور جہنم پر کبھی فنا نہیں آئے گی، نہ ہی ان کے اندر جانے والے، جنت ہو یا جہنم، ان کے اوپر بھی کبھی فنا نہیں ہوگی. اسی لیے کہا گیا خلودن لا موت، جنتیوں سے بھی کہا گیا اور جہنمیوں سے بھی کہا گیا کہ ہمیشگی کی زندگی ہے یہاں، موت آنے والی نہیں ہے، نہ تو جنتیوں کو موت آئے گی اور نہ ہی جہنمیوں کو موت آئے گی. ایک اعلان کرنے والا اعلان کرے گا اور کہے گا یا اہل الجنتی لا موت، اے جنتیوں موت نہیں ہے، و یا اہل النار لا موت، کل خالد فیما ہوا فیہ، صحیح بخاری اور صحیح مسلم. ہر ایک کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جو ٹھکانہ دیا گیا ہے اسی کے اندر رہنا ہے، سوائے توحید پر قائم وہ گنہگار جنہیں وقتی طور پر اللہ رب العالمین نے جہنم میں ڈالا ہوا ہے انہیں واپس لائے گا. یہ چند اہم وہ باتیں ہیں جو ہمیں آخرت کے دن پر ایمان لانے کے تقاضے میں، کہ آخرت کے دن کو ہم مانتے ہیں تو اس کے تئیں کیا کیا چیزیں ہیں جو ہمیں ماننی ہیں، یہ آپ کے سامنے ذکر کی گئی ہیں. ہمیں تو یہ نہیں پتہ کہ آخرت کب آئے گی، اس کا وقت کب ہوگا، پر یہ ضرور معلوم ہے کہ کچھ نشانیاں ہیں جو آنے والی ہیں، کچھ آ چکی ہیں اور کچھ آئیں گی. اسی طریقے سے ہم میں کا ہر شخص جب مرتا ہے تو ایک آڑ میں چلا جاتا ہے، اور اس آڑ میں اس کے اوپر انعام و اکرام ہوتا ہے یا اس کے اوپر سزا ہوتی ہے، جسے ہم قبر کا مرحلہ اور برزخ کا مرحلہ کہتے ہیں، وہاں پر سوال و جواب ہوتا ہے. آخرت کے دن پر ایمان لانے کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین دوبارہ ہمارے جسموں کے اندر روح ڈال کے زندہ کرے گا اور پھر ہمیں قبروں سے نکال کر باہر کھڑا کرے گا. اس کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا یہ آیا کہ اللہ رب العالمین ہمیں قبر سے باہر نکالنے کے بعد میدان حشر کی طرف لے جائے گا، اور یہ بھی بتایا گیا کہ حشر دو ہے، ایک میدان کی طرف حشر اور دوسرا حشر ہے جنت کی طرف یا جہنم کی طرف. اور میدان محشر کے اندر یہ بھی بتایا گیا کہ وہاں لوگ اپنے اعمال کے اعتبار سے پسینوں کے اندر شرابور ہوں گے، اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جنہیں اللہ رب العالمین اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دے گا، اور اس گرمی اور شدت کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حوض اور تالاب بھی وہاں میسر ہوگا، کچھ لوگ، کچھ اہل ایمان جو اس کے اہل ہوں گے اس سے پانی پئیں گے، سیراب ہوں گے. یہ بھی پتہ چلا کہ اللہ رب العالمین ہمارے سارے اعمال کو تولے گا، اس کا حساب و کتاب ہوگا، معمولی چیزیں بھی میزان پر لائی جائیں گی، ذرہ برابر کسی کے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا. یہ بھی ذکر کیا گیا کہ جو بھی چیزیں وہاں پر ہیں اللہ رب العالمین کے فرشتے، اسی طریقے سے انبیاء، اہل ایمان، یہ سارے کے سارے لوگ ان سب کے تعلق سے سفارش کریں گے. سب سے پہلی سفارش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی کہ لوگوں کا حساب و کتاب کر دیا جائے، اور اس کے بعد بہت ساری سفارشیں آپ کی طرف سے اور دیگر لوگوں کی طرف سے آئیں گی. اور یہ کہ جنتیوں کو جنت کی طرف
اور جہنمیوں کو جہنم کی طرف ان کا راستہ دکھایا جائے گا، جہنمیوں کو ڈھکیل دیا جائے گا اور جنتیوں کو پل کے اوپر سے گزارنے کی بات لائی جائے گی۔ ہر ایک اپنے اپنے اعمال کے اعتبار سے اس کے اوپر سے گزرتے ہوئے ہی اپنے ٹھکانے تک پہنچ سکتا ہے، جو کہ وہ جنت ہے۔ اور یہ بھی بتایا گیا کہ جنت اور جہنم، جو کہ ہر ایک کا آخری ٹھکانہ ہے اور اسی کے لیے ہمیں اللہ نے دنیا کے اندر بھیجا ہوا ہے، وہ ٹھکانہ برحق ہے، اس پر ہمارا ایمان ہے۔ ہمارے ایمان کا ایک حصہ یہ ہے کہ وہ ابھی موجود ہیں اور یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے موجود رہیں گے، کبھی اس کے اوپر فنا نہیں ہوگا اور نہ ہی ان لوگوں کے اوپر فنا ہوگا جو ان دونوں کے اندر داخل کیے جائیں گے، جنت ہو یا جہنم ہو۔ اللہ رب العالمین ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمارا ٹھکانہ جنت الفردوس قرار پائے اور ہم سب کو نجات دے ہر طرح کی مصیبتوں سے، دکھ اور تکلیف سے، سارے مشکلات سے، ساری آزمائشوں سے، کامیابی اور کامرانی سے ہم کنار فرمائے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین، صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔